बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इस्माइल कासिम और आप देख रहे हैं हर फेराज और ये मकबूल जान के साथ। इमरान खान साहब की जेल भरो तहरीक के ऐलान के बाद बहुत से लोग ये सवाल पूछने पर मजबूर हैं कि आखिर ये होगा क्या, प्रोसेस क्या होगा, इसका बैकग्राउंड क्या है और क्या इसकी सियासी हैसियत तारीख है क्या। और ये सबसे सारा कुछ जानते हो सब। एक तो हमें बैकग्राउंड बताएं, ऑडियंसेस बहुत से लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं, मुझसे मिलने पे पूछ रहे हैं, ट्विटर पे टैग कर रहे हैं, जान रहे हैं, पूछना चाहते हैं कि बैकग्राउंड क्या है इसका। एक तो वो बता दें। दूसरा हम क्वेश्चन है इमरान खान साहब से रिलेटेड, वो मैं बाद में आपको लेके आता हूँ, आप बैकग्राउंड का आगाज़ करें। देखिए, जेल भरो तहरीक जो है ना, कोर्ट अरेस्ट इसको कहते हैं बेसिकली। कोर्ट अरेस्ट बेसिकली एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी का एक नॉर्म रहा है, और ये बरतानिया में भी, फ्रांस में भी और बाकी जगहों पे होता था कि एहतजाज के तौर पे लोग अपने आप की गिरफ्तारियां दिया करते थे। अंग्रेज़ जो था ना, वो कम से कम डेमोक्रेटिक रूल के हिसाब से पाकिस्तान से बहुत बेहतर था। अगरचे कि उसके ही दिए हुए बहुत सारे तोहफे हैं जो आज तक चल रहे हैं, जिनमें से 124 जो है कि फ़ौज के ख़िलाफ़ गुफ्तगू करना या रियासत बेसिकली जुर्म गद्दारी है। एक तस्वर उन्होंने बना दिया था कि ये 5-7 लाख फ़ौजी और उसके साथ साथ जो सिविलियन ऑफिसर्स हैं, ये बुनियादी तौर पर मुहब्ब वतन लोग हैं। बाकी 32 करोड़ लोग जो हैं ना इंडिया के, ये गद्दार हैं, और अनलेस प्रूव अदरवाइज, वरना गद्दार हैं। अगर ये प्रूव जब तक नहीं करते कि ये मुहब्ब वतन है, ये मुहब्ब वतन नहीं हो सकते। हम मुहब्ब वतन हैं जो कि सर्विस के अंदर हैं, सिविल सर्विस के अंदर और मिलिट्री सर्विस के अंदर, और यही उन्होंने बनाया हुआ था। तो उस दौरान भी उसके बावजूद भी वो रूल ऑफ लॉ को किसी न किसी हद तक बेहतर समझता था। इसी की बुनियाद पे गोरा चला है। तो उस ज़माने में गांधी और नेहरू और ये लोग जो थे, ये जेल भरो तहरीक जो थी ये किया करते थे कि हम गिरफ्तारियाँ देंगे और ये करेंगे। सबसे बड़ी जो जेल भरो तहरीक हुई थी वो 1930 की तबर्रा मूवमेंट की हुई थी कि एक ज़माने में शिया सुन्नी फसाद हो गया था बहुत बड़ा वहाँ पर लखनऊ में। तो वहाँ पर उन्होंने जेल भरी थी, शियों ने बेल भरी थी, क्योंकि उनके कुछ जुलूसों पर पाबंदी लगी थी, तो वो उनको जुलूस का रास्ता दे दिया गया था। बहुत बड़ी मूवमेंट थी तबर्रा मूवमेंट जो थी। लेकिन पाकिस्तान के अंदर शुरू से लेके अब तक जो पहली जेल भरो तहरीक हुई है वो है 1977 की, और वो बहुत कामयाब हुई थी। उसकी कामयाबी की 2-3 वजूहात हैं जो कि इमरान खान साहब को ध्यान में रखनी चाहिए। पहली बात तो ये थी कि जिस वक्त इलेक्शंस हुए हैं 1977 के, तो कौमी असम्बली के इलेक्शन जो थे वो उसमें धांधली का लोगों ने एहतजाज किया, और उसके 3 दिन के बाद सूबाई असम्बली के इलेक्शंस थे, तो हू का आलम जारी हो गया तमाम पोलिंग स्टेशन पर। ख़ुद पीपल्स पार्टी के लोग वोट देने नहीं गए। ये बहुत बड़ा एहतजाज था अवाम का जो कि सामने आया। भुट्टो साहब जो थे एडमेंट हो गए, उन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो असम्बली को सैक्रिफाइस नहीं कर सकता, और उन्होंने बाकायदा उस असम्बली का जो है उसका वो शुरू कर दिया, इजलास शुरू कर दिया, जिसके ऊपर सबसे पहला ये काम उन्होंने किया कि हम यहाँ से जेल भरो तहरीक जो है उसका आगाज़ करेंगे। और मुझे याद है अच्छी तरह कि पहला, और मैं उसमें शरीक था उस जलसे के अंदर, वो नीला गुंबद की मस्जिद में हुआ था, और तमाम 9 की 9 पार्टियाँ जो थी, उनके सरबराह जो थे, वो गले में कुरान पाक डाल के और हार डाल के, वो हार तो लोगों ने डाल दिया, उन्होंने कुरान पाक डाला पता, और वो दे के बाहर निकले थे। इनमें असगर खान थे, मौलाना मुफ्ती महमूद थे, उसके बाद पीर साहब पगाड़ा थे, उसके बाद अपना वो थे नवाज़र नसरुल्लाह थे, उसके बाद एक और शामद नूरानी थे। इस तरह खाकसार तहरीक के एक साथ इस 9 की 9 पार्टियों के लोग जो थे ये बाहर निकले थे कि हमें गिरफ़्तार करो। वो आए, माल रोड पे चढ़े, माल रोड पे चढ़ के रीगल तक, रीगल से वहाँ पर जाके फिर डिस्पर्स हो गए। उसके अगले दिन उन्होंने गिरफ़्तार नहीं किया उनका। उसके अगले दिन हुआ ये कि उन्होंने अपना बाद मस्जिद शौदा पे जुलूस था शाम को 4 बजे के, हम भी गए उस जुलूस के, और उस जुलूस को फिर पुलिस, क्योंकि उसमें लीडर कोई नहीं था, जुलूस में उन्होंने बहुत मारा, हमको भी मारा, सबको मारा, तो बहुत कुटाई लगाई किसी ने पकड़ के। तो लेकिन उससे हुआ ये कि एक रिएक्शन पैदा हुआ और जुलूस निकलने शुरू हो गए। और फिर उन्होंने एक कहा कि आप ना जेल भरो तहरीक शुरू करो। उसमें हर रोज़ होता जैसा कि एक जुलूस निकलता था और 2 आदमी गिरफ्तारियाँ देते थे। एक आदमी गिरफ्तारी देता था, पूरा जुलूस चलता था, वो आदमी को जेल छोड़ के आते थे, वो जाके गिरफ्तारी देता था, और बाकी लीडरशिप को उन्होंने बंद कर दिया था। अब देखें हुआ क्या, जिस वक्त आप लीडरशिप को बंद कर देते हैं ना, तो फिर जुलूस जो है वो पब्लिक के हाथ में आ जाता है। फिर इस्माइल कासिम जिधर चाहे ले जाए,
پھر اور مقبول جان جدھر چاہے لے جائے. وہ پھر ایک گلی گلی محلے محلے جلوس نکلنے شروع ہو گئے. اب وہاں صرف یہ ہوتا تھا کہ ہڑتال کی اور جلوس کی کال دی ہے, اور جلوس کی ہڑتال کی کال بھی عام آدمی کو نہ ریڈیو سے پتہ چلتی تھی نہ اخبار سے پتہ چلتی تھی. رات کو 8 بجے وہ BBC لگاتے تھے اور BBC کہتا تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے, اور پاکستان جہاں سے مزید ہنگاموں کی خبریں آئی ہیں. قومی اتحاد نے کل پھر بعد نماز جمعہ ہڑتال کی کال دی ہے, اور وہ لوگ اس کو سن کے آٹومیٹکلی جلوس نکالتے تھے, اور وہ پھر ایک ہو گیا تھا کہ گروہ بنتے چلے گئے تھے, اور اس طرح چیزیں ہو چکی تھیں. مجھے یاد اچھی طرح کہ وہ جیل میں اتنے لوگ ہو گئے تھے کہ ایک جیل سے دوسری جیل شفٹ کرتے رہتے تھے, کبھی کدھر کبھی جگہ بدلتے رہتے تھے, لیکن وہ ان سے سنبھالا نہیں گیا تھا. اور یہی ہوا تھا کہ اس موومنٹ کو ایک پیس مل گئی تھی. لیکن اس موومنٹ کے اندر 3 جماعتیں ایسی تھیں کہ جو اس کو مینج کر گئی تھیں بعد میں. نمبر 1 جماعت اسلامی. جماعت اسلامی کا ہر جگہ کیڈر موجود تھا, آرگنائزیشن تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ 70 سے لے کے بنگلہ دیش موومنٹ سے لے کے بعد تک بھٹو دور تک کوئی کالج نہیں ایسا نہیں تھا, کوئی یونیورسٹی ایسی نہیں تھی جہاں جمعیت کی یونین نہ جیتی ہو. تو ان کا ایک کیڈر موجود تھا. اور دوسری جماعت تھی وہ تھی جمعیت علماء اسلام. اب جمعیت علماء اسلام کے تمام دیوبندی مساجد مولوی بیٹھے ہوئے تھے. اور تیسری تھی جمعیت علماء پاکستان, تمام بریلوی مساجد مولوی بیٹھے ہوئے تھے. مولوی نے ایک دن کہنا اٹھو نکلو یا جمعے کا خطبہ دینا ہے. تو یہ سارے لوگ جو تھے وہ بنیادی طور پر اس وقت ساتھ تھے. تو یہ موومنٹ چلا گئے تھے. عمران خان کا مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان آل آڈس میں چل رہا ہے لیکن بہت کامیاب ہے. عمران خان کے پیچھے کوئی مولوی خطبہ دینے والا نہیں ہے, نہ کسی مسجد میں عمران خان کے بارے میں گفتگو ہوتی ہے, نہ وہ کرتا ہے, نہ دیوبندی, نہ بریلوی, نہ شیعہ, نہ سنی, نہ کوئی نہیں کرتا. عمران خان کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے پیچھے کوئی اس طرح کا کیڈر نہیں ہے. اس کے باوجود بھی عمران خان اگر یہ کرتا ہے تو ایک سڈن ڈیمورلائزنگ ایفیکٹ تو ہوگا کہ لیڈرشپ اندر چلے جائے گی, اور 2 طرح کے ایفیکٹ ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ موومنٹ دم توڑ جائے. ظاہر بات ہے کہ پھر اس کے بعد جگہ جگہ گرفتاریاں دینا کرنا یہ وہ مشکل ہوتا ہے. لیکن ایک یہ ہے کہ جب لوگ گرفتاریاں دینا شروع کریں گے, جب ان یوتھ یا غصے میں آ کے کہیں گے میں گرفتاری دے, تو ہوگا یہ کہ پھر ایک ہجوم بن جاتا ہے لوگوں کا جو اس سے جیل ملنے جاتا ہے, جو اس کی رہائی کے لیے کوشش کرتا ہے, جو اس کے لیے ضمانتیں کروانے کا چلتا ہے. وہ ایک فضا بن جاتی ہے گورنمنٹ کے خلاف. اس فضا کو پھر کوئی کنٹرول نہیں کیا جا سکتا, بہت مشکل کنٹرول. یہ پیسفل ریزسٹنس کی بہترین مثال ہے کہ کوٹ اریسٹ. بس ڈر صرف یہ لگتا ہے کہ عمران خان کی اس طرح کی کیڈر اسٹرینتھ موجود نہیں ہے. دیکھیں کوئی بھی انقلاب جو ہوتا ہے نا, اس کے اندر آج تک کامیابی ہمیشہ اس انقلاب کو ملی ہے, بلکہ انقلاب کے اندر کامیاب وہ ہوتا ہے جس کی جہاں آرگنائزیشن موجود ہو. ایران میں تھا, تودا پارٹی تھی, آرگنائزیشن ختم ہو چکی ہوئی تھی, شاہ نے مار کے اشر کر دیا تھا کمیونسٹوں کو, کیونکہ مصدق کی ریولوشن کے بعد وہ بیچارے بکھر گئے تھے. تو لیکن وہ موومنٹ چلانے کے تھے, اس میں خون دیتے تھے, لڑتے تھے, جلوس نکالتے تھے, یہ کرتے تھے. اس کے ساتھ علماء ساتھ مل گئے. اب ایران میں جو شیعہ کیڈر ہے وہ بہت مضبوط ہے. یہ آیت اللہ ہے, یہ حجت اللہ ہے, یہ نیچے فلاں ہے, یہ فلاں. کم کے اندر باقاعدہ ایک ہیرارکی ہے. اسی لیے خمینی صاحب آخری مہینوں میں آئے ہیں, موومنٹ تو پہلے سے چل رہی تھی, تو ہی ٹک اوور. اور وہی ٹک اوور تو آرگنائزیشن تھی, وہی ٹک اوور, وہ آ گئے. فرانس میں ایسا نہیں ہو سکا کہ فرانس میں کوئی آرگنائزیشن نہیں تھی. 10 سال تک مارے کھاتے لڑتے آخر میں بیچ میں سے ایک شخصیت نپولین کی نکل آئی, وہ آپ کا چلا گیا. یہ جو مودتنگ کی شخصیت موجود تھی, کیڈر بھی موجود تھا, ایک سارا کچھ وہاں وہ ہو گیا. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت یا تو پھر بلٹ اپ ہو جاتا ہوتا ہے, لوگ اٹھ جاتے ہوتے ہیں, لوگ کھڑے ہو جاتے ہوتے ہیں, لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ کہیں ایک بہت بڑی انارکی میں نہ ہم داخل ہو جائیں. اور انارکی کا فائدہ صرف اس وہ اٹھاتا ہے جو آرگنائزڈ ہو, اور پاکستان میں آرگنائز ایک ہی ہے, وہ ہے پاکستان آرمی, کوئی اور آرگنائز نہیں. تو ایسا لگتا یہ ہے کہ اگر 2-3 مہینے بہت زیادہ خون خرابہ چل پڑا سے ہو گیا, خدا نخواستہ کوئی نہ کوئی اسیسینیشنز بیچ میں ہو گئیں, کوئی بندہ دنیا سے چلا گیا, تو لوگ پھر کہیں گے یار خدا کے لیے تم ہی آ جاؤ, تم ہی اس ملک کو سنبھالو. Do you think ابھی there is a possibility کہ لوگ ابھی بھی کہہ دیں گے کہ یار آ جاؤ؟ لیکن یہ ایسا مجھے نظر نہیں آتا. مجھے بھی نہیں لگتا. یہ وہ سوچتے ہیں کہ شاید 2-3 مہینے بعد لوگ ہمیں کہہ دیں, وہ لوگ سوچتے ہیں, ٹھیک ہے کہہ دیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جس طرح کی صورتحال یہ ہے, لوگ کہیں گے مر جائیں گے ہم, لیکن اب نہیں.
ہمارے ساتھ بہت کچھ ہو گئی ہے. آپ سے بلوچستان اور KPK سنبھالا ہی نہیں جانا اگر خدا نہ خواستہ کوئی نہیں سنبھالے جا رہے آپ سے بہت بڑا ایونٹ ہو. نہیں سنبھالا جائے گا. میں نے 24 سال بلوچستان میں گزارا, نہیں سنبھالا جائے گا. آپ کی اسٹرینگتھ اتنی نہیں ہے کہ آپ سنبھال سکیں. ٹھیک ہے, میک سینس کرتی ہے, آپ کے پاس اتنی اسٹرینگتھ نہیں ہے کہ آپ سنبھال سکیں. لیکن دیکھ لیں جیل بھرو تحریک سے ایونچولی مارشاء اللہ اور بلوچ کی باتیں, ہمیں چھوٹی سی ڈسکشن تھی لیکن اس کا آپ کو ایکسٹراویگنٹ افیکٹ نظر آیا ہوگا. اوور آل لاجیکل سی باتیں کی ہے اس کے اندر, یہ نہیں کہ آل آؤٹ سپورٹ کی باتیں نہیں ہے. کریٹیکلی انالیسس جو ہوتا ہے, کریٹیکل انالیسس وہ پریزنٹ کیا گیا کہ یس پاسبلٹیز ہیں کہ موومنٹ جو ہے اس کے اچھے ایسپیکٹس نظر آئیں. بٹ دین اگین 2-4 چیزیں جن کا خیال رکھنا عمران خان صاحب کے لیے, تحریک انصاف کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. آنے والا وقت بتائے گا کہ کتنی کامیاب ہوتی ہے کتنی نہیں. آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ کامنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ جیل بھرو تحریک کیا کرنے جا رہی ہے, کیسے نہیں, اور کیا آپ لوگوں نے فارم بھرا ہے. نہیں بھرا تو جلدی سے جا کے بھریں. اسماعیل قاسم کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.